بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایوری ڈے نیو انفارمیشن کے ساتھ ایک بار پھر رفیع کرکٹ اسٹیڈیم کی اپڈیٹ لے کے حاضر ہوا ہوں. ابھی آپ کو بتاتا چلوں کہ رفیع کرکٹ اسٹیڈیم کی رون کے دوبارہ بحال ہونا شروع ہو گئی ہیں اور کام کا آغاز شروع ہو چکا ہے. میرا اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد صرف یہ دکھانا ہے کہ ورکنگ سٹارٹ ہو چکی ہے. اچھا ویور، اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو نئی سی نئی اپڈیٹ ملتی رہے ایوری ڈے نیو انفارمیشن کے نام سے. یہ بھی دیکھیں، یہ میجیک بھی کالم اٹھانے کے لیے تیار ہے اور بڑی کرین بھی آگے چل کے آپ دیکھیں گے کہ اس کی بھی ورکنگ شروع ہو رہی ہے. ابھی یہ سنٹر اسٹیڈیم کے اندرونی منظر ہے جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں. اور کرین نے بھی اپنا کام انشاءاللہ ابھی شروع کر دے گی. عید کے بعد یہ کام انشاءاللہ بہت زیادہ تیزی کے ساتھ، یہ آدمی بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں، تیزی سے ساتھ کام جاری ہو جائے گا انشاءاللہ. اور یہاں پہ بھی انشاءاللہ بہت جلد فنشنگ ورک بھی سٹارٹ ہو جائے گا رفیع کرکٹ اسٹیڈیم کا. اچھا ویور، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم.